اذهب أنت وأخوك بآياتي ولا تنيا في ذكري. آپ اور آپ کے بھائی دونوں میری نشانیاں لے کر جائیے اور مجھے یاد کرنے میں سستی نہ کیجیے. آپ اور آپ کے بھائی ہارون جن کے لیے آپ نے دعا کی ہے, میرے دونوں معجزات لے کر جن کا ظہور میری قدرت سے آپ کے سامنے ہو چکا ہے, دعوت کے لیے آگے بڑھیے اور آپ دونوں پر اب تک میں نے جو احسانات و انعامات کیے ہیں انہیں یاد رکھیے اور تبلیغ رسالت میں تندہی سے کام لیجیے. آیات 43-44 میں مذکورہ اجمال کی تفصیل ہے کہ آپ دونوں میرا پیغام لے کر فرعون کے پاس جائیے جس نے سرکشی کی راہ اختیار کر لی ہے, اور اپنے آپ کو ایک بندے عابد و عاجز ثابت کرنے کے بجائے رب اور معبود ہونے کا دعویٰ کر بیٹھا ہے. اور دیکھیے آپ دونوں کا اسلوب بیان نرم ہونا چاہیے, اس لیے کہ نرم گفتگو بڑے ظالموں اور سرکشوں کو بھی بسا اوقات موم بنا دیتی ہے, جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے سورۃ النحل آیت 125 میں فرمایا ہے, ادعو الی سبیل ربک بالحکمہ والموعظۃ الحسنہ وجادلہم باللتی ہی احسن. اپنے رب کی راہ کی طرف حکمت اور اچھی نصیحت کے ساتھ بلائیے اور ان سے بہترین طریقے سے گفتگو کیجیے, شاید کہ آپ دونوں کی باتیں اسے غور و فکر پر مجبور کر دیں اور وہ ایمان و ہدایت کی راہ اپنا لے, یا ڈرے کہ اگر کفر و ظلم پر مصر رہا تو اللہ کا عذاب اسے اپنی گرفت میں لے لے گا. اذهبا الى فرعون انه طغى. آپ دونوں میرا پیغام لے کر فرعون کے پاس جائیے, بے شک وہ حد سے گزر گیا ہے. فقولا له قولا لينا لعله يتذكر او يخشى. پس اس سے نرم گفتگو کیجیے, شاید کہ وہ نصیحت قبول کر لے یا اس کے دل میں اللہ کا خوف آ جائے. قال ربنا اننا نخاف ان يفرط علينا او ان يطغى. دونوں نے کہا, ہمارے رب ہمیں ڈر ہے کہ وہ ہم پر زیادتی نہ کر جائے یا تیرے حق میں مزید سرکشی نہ کرنے لگے. دونوں بھائیوں نے اللہ کا یہ حکم پانے کے بعد جب حالات پر غور کیا اور اپنی بے کسی اور فرعون کے قہر و جبروت کا تصور کیا تو انسانی فطرت کے مطابق ڈرے اور اس کا اپنے رب سے اظہار کرتے ہوئے کہا, اے ہمارے رب, ہم ڈرتے ہیں کہ کہیں فرط غضب میں وہ ہمیں قتل نہ کر دے یا کوئی سخت سزا دے دے یا اس کی سرکشی اور بڑھ جائے اور تیری شان و عظمت کے خلاف کوئی بات نہ کر بیٹھے. تو اللہ تعالیٰ نے انہیں اطمینان دلایا اور کہا کہ ڈرنے کی ایسی کوئی بات نہیں, میں آپ دونوں کے ساتھ رہوں گا, آپ دونوں اور اس کے درمیان جو گفتگو ہوگی اور جو کچھ وقوع پذیر ہوگا اسے میں سنوں گا اور دیکھوں گا اور آپ دونوں کی حفاظت کرتا رہوں گا. اس لیے آپ دونوں اس کے پاس جائیے اور اس سے کہیے کہ ہم دونوں تمہارے رب کے پیغامبر ہیں, تمہارے پاس اس لیے بھیجے گئے ہیں تاکہ تم بنی اسرائیل کو قید و بند سے آزاد کر دو, انہیں عذاب دینا بند کر دو اور ہمارے ساتھ انہیں ہمارے وطن فلسطین جانے دو. اور یہ بھی کہیے کہ ہمارے پاس تمہارے رب کی جانب سے ہمارے رسول ہونے کی دلیل یعنی معجزے موجود ہیں. حکیمانہ اسلوب اختیار کرتے ہوئے اس سے کہیے کہ جو شخص اللہ تعالیٰ کی نشانیوں کی تصدیق کرتے ہوئے اس کے بھیجے ہوئے دین کی اتباع کرے گا وہ اللہ کے عذاب سے محفوظ رہے گا, اور جو اس کی نشانیوں کی تکذیب کرے گا اور اس کے دین سے روگردانی کرے گا وہ اس کے عذاب کا مستحق ہوگا. قال لا تخافا اننی معکما اسمع وارا. اللہ نے کہا, تم دونوں ڈرو نہیں, بے شک میں تم دونوں کے ساتھ ہوں, سب کچھ سنتا اور دیکھتا ہوں. فأتياه فقولا إنا رسولا ربك فأرسل معنا بني إسرائيل ولا تعذبهم
قد جئناك بآية من ربك والسلام على من اتبع الهدى. پس تم دونوں اس کے پاس جاؤ اور کہو کہ ہم دونوں تمہارے رب کے پیغامبر ہیں، اس لیے ہمارے ساتھ بنی اسرائیل کو جانے دو اور انہیں عذاب نہ دو، ہم تمہارے پاس تمہارے رب کا معجزہ لے کر آئے ہیں، اور سلامتی ہو اس آدمی پر جو راہ حق کی پیروی کرے. اِنَّا قَدْ اُوحِيَ إِلَيْنَا أَنَّ الْعَذَابَ عَلَى مَنْ كَذَّبَ وَتَوَلَّا. بے شک ہم پر وحی آئی ہے کہ اللہ کا عذاب اس پر نازل ہوگا جو حق کو جھٹلائے گا اور اس سے روگردانی کرے گا.